अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका होस्ट एचएम जी। तो प्यारे बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे गेस्ट पेपर इस्लामियत इख्तियारी का, जिसके आप बहुत ज्यादा शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं और बार बार आपके मैसेज करने पे ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। तो मेरा बेटा, आपने आई होप सो तैयारी कर ली होगी, लेकिन आपको गेस्ट पेपर आज फराहम किया जा रहा है। इस गेस्ट पेपर को आप अच्छे से रिवाइज करें, अपनी तैयारी को देखें। जो क्वेश्चन यहाँ पे मौजूद है ये सारे के सारे मेरे बेटा आपको तैयार होने चाहिए। ऑलरेडी लिमिटेड क्वेश्चन है, क्योंकि ये 100 नंबर का आपका पेपर है। इसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस, मैक्सिमम तैयारी आपकी होनी चाहिए। तो मेरा बेटा, आपने इस गेस्ट पेपर में मौजूद जितने भी सवालात हैं वो सारे के सारे कोशिश करें तैयार करके जाएं, और स्पेशली जिनको तफसीली सवालात में बोल्ड करवाया गया हो या फिर मैं मार्क करवा दूं, उनको तरजीह बुनियादों पे आपने करना है। इंशाल्लाह मैक्सिमम पेपर इसी में से ही आएगा एज ऑलवेज। तो विदाउट वेस्टेज ऑफ टाइम मेरा बेटा, सबसे पहले जो है वो हम देखते हैं अहम मुख्तसर सवालात को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, जैसे कि क्वेश्चन नंबर 1 आपको पता है मारूजी सवालात का है। मारूजी के लिए आपने पास्ट पेपर 2024-25 के मेरे बेटा उनकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। और मुख्तसर सवालात की जहां तक बात है, तो क्वेश्चन नंबर 2 के लिए जो भी अहम सवालात हैं आप स्क्रीन पे मेरा बेटा देख सकते हैं। ये सारे के सारे क्वेश्चन जो है मेरा बेटा, आप इनको नोट कर लीजिए, इनको तरजीह बुनियादों पे तैयार कीजिए। ये देखें, हर पार्ट में आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस आने हैं, तो ये बहुत ही लिमिटेड से क्वेश्चन है, ठीक है। इनको आपने तरजीह बुनियादों पे पहले कर लेना है। कोशिश करें कि और बहुत ज्यादा अच्छे से आपकी तैयारी हो, लेकिन ताहम ये सवालात जो हैं इनको आपने टॉप प्रायोरिटी पे रखना है। जैसे कि इस्लामी तहजीब का मफहूम मेरा बेटा, नबी और रसूल में क्या फर्क है, इसका आयत का तर्जुमा मेरा बेटा, जिक्र खफी और जिक्र जली की वजाहत कीजिए, सब्र के लगवी और इस्तिलाही मानी, मुआशरती अमन इस्तेहकाम के लिए अफूज जरूरी है, वजाहत करें। निकाह तहफ़्फ़ुज़ इखलाक वासमत का बायस है, वजाहत कीजिए। इस्लामी तालीमात की रोशनी में वालिदैन, ये हकूक मेरा बेटा किसी के भी पूछे जा सकते हैं, हकूक सब के लाजमी तैयार करें। हकूक के बारे में मेरा बेटा, हकूक को फराइज मेरा बेटा सब के दो जो है वो लाजमी मेरा बेटा आपको तैयार होने चाहिए, किसी के भी पूछे जा सकते हैं। इल्म की अहमियत पर हदीस का तर्जमा लिखें। ज़ौजैन से क्या मुराद है मेरा बेटा, मकतब से क्या मुराद है, मस्जिद के आदाब लिखें। फरिश्तों को नूरी मखलूक क्यों कहा जाता है, मगरबी तहजीब से क्या मुराद है, तकवा के दर्जात लिखें। इस आयत का तर्जमा लिखें। अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब, निकाह के मुतल्लिक एक हदीस से मुबारका का तर्जमा तस्बीहात फातिमा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, अक्सर आता है। ये देखें, हकूक व फराइज मेरा बेटा किसी के भी पूछे जा सकते हैं। कत्ल औलाद के मुतल्लिक इस्लाम का क्या मौक़िफ़ है, तालीम के मकासिद, इस्लामी तालीमात की 4 खसूसियात, मस्जिद मुसलमानों का मरकज, इसकी वजाहत करें। इस्लामी तहजीब के अनासर, नमाज के मुताबिक नमाज पर एक हदीस, उसका तर्जमा लिखें। तकवा का मफहूम लिखें। जिक्र के दिलों का इत्मीनान का जरिया है, वजाहत कीजिए। अमली शुक्र, शुक्र की इक़साम मेरा बेटा सारी आपने तैयार कर लेनी, इस आयत का तर्जमा तैयार करें। आइली जिंदगी के मकासद, ये हकूक़ व फ़राइज़ मेरा बेटा, हक महर मुकर्रर करने की हिकमत, तालीम शरफ इंसानियत का जरिया, वजाहत कीजिए। कौम की तामीर में कुतुब का क्या किरदार है, वजाहत कीजिए। मस्जिद इत्तेहाद का जरिया है, वजाहत करें। ज़कात का मफहूम लिखें और ज़कात के मुसारिफ लिखें। कोई से 2 खिदमत खलक के 2 फ़वाइद लिखें। जिक्र की 2 शराइत लिखें। सब्र के बारे में उसवा हुस्ना की एक मिसाल लिखिए। इसी तरह से मेरा बेटा अदल के बारे में कुरानी आयत का तर्जमा, खामन के 2 फ़राइज़, इल्म का मफहूम, तालिब इल्म के 2 फ़राइज़ के हकूक़ व फ़राइज़ आपको मेरा बेटा सब के आने चाहिए। इस्लामी मुआशरे में कुतुब पर मुख्तसर नोट, तौहीद पर एक आयत का तर्जमा लिखें। इस्लामी तहजीब के अवामिल तहरीर कीजिए। मुत्कीन के 2 सिफात, अदल और एहसान में फ़र्क, शुक्र की इक़साम, तमद्दन पर मुख्तसर नोट, कौमी तरक्की में कुतुब का क्या किरदार है, मस्जिद के 2 मकासद और आदाब लाजमी लिखें। रोज़े का मफहूम मेरा बेटा, औरत का क्या मुकाम है इस्लाम में। आइली ज़िंदगी के फ़वाइद, कुरान में कितनी मसाजिद का जिक्र है, 2 का नाम लिखें। उस्ताद की फजीलत पर फरमाने नबवी लिखिए। इस्लामी मुआशरे में मस्जिद की क्या अहमियत है, हज की अहमियत के बारे में हदीस का तर्जमा लिखिए। नानो नफका से क्या मुराद है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अकीका किसे कहते हैं, आखिरत के लगवी और इस्तिलाही मानी लिखें। इस्लामी तहजीब का आगाज कब हुआ और 4 पुरानी तहजीबों के नाम लिखें। ये क्वेश्चन नंबर 2 के लिए जो अहम सवालात थे जो गेस्ट पेपर में मेंशन मेरा बेटा आपको मार्क करवाए गए। ये देखिए, सवाल नंबर 3 के ऑलरेडी लिमिटेड क्वेश्चन है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं मेरा बेटा। कोशिश करें इन तमाम सवालात को लाजमी तरजीह बुनियादों पे तैयार करें, क्योंकि ये सारे के सारे सवालात ऑलरेडी लिमिटेड हैं।
آپ کے پیپر کے حساب سے، آپ کے سلیبس کے لحاظ سے، تو ان کو آپ نے لازمی کرنا ہے، ان کو نوٹ کر لیجئے۔ تاہم میں کچھ سوالات جو ہے وہ ٹائم کی قلت کی وجہ سے آپ کو مارک کروا دیتا ہوں جو زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ یہ والا میرا بیٹا اسلامی معاشرے، تبلیغ کے کوئی سے 2 طریقے، غیر مسلموں کے 2 حقوق، جہاد کی 2 اقسام، رشتہ داروں کے 2 حقوق، شہری کی حق ملکیت، ٹھیک ہے، امت مسلمہ کے 2 امتیازی اوصاف، جہاد اکبر کی وضاحت، عام الفیل کسے کہتے ہیں، ہمسایوں کی 4 ذمہ داریاں، ریاست کے عناصر ترکیبی بیان کیجئے، صلہ رحمی کے 2 فوائد، جنگ اور جہاد میں بیٹا فرق، اخوت کے 4 فائدے، حلف الفضول پر مختصر نوٹ لکھے میرا بیٹا، ٹھیک ہے، اس کو لازمی دیکھیں، قوم اور امت میں فرق واضح کیجئے، جہاد کے 2 مقاصد لکھیے، انما المؤمنون اخوہ کا ترجمہ کیجئے، امت کی تعریف کیجئے، اور ابو لہب اور ابو جہل کون تھے، پہلی وحی کی کتنی آیات تھی اور کون سی صورت تھی، مسلمانوں کے 2 باہمی حقوق، عرب اقوام کو کن اقسام میں تقسیم کیا گیا، اسلام کے پہلی شہید مرد اور خاتون کون سے ہیں، السابقون الاولون سے کیا مراد ہے، 2 کے نام لکھیں، دور نبوی کے تعلیمی اداروں کے بیٹا نام لکھیں، ان آیات کا ترجمہ لازمی تیار کیجئے، اسلامی ریاست کی آمدنی کے 4 ذرائع لکھیں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر سے کیا مراد ہے، عرب کی 2 اخلاقی برائیوں بتائیے میرا بیٹا، اور حرب فجار کی وضاحت کیجئے۔ یہ والا کوسچن میرا بیٹا لازمی تحریر کیجئے، اس کو تیار کیجئے۔ کوسچن نمبر 3 کے نیکسٹ پیج پہ جو سوالات ہیں آپ میرا بیٹا دیکھ سکتے ہیں، معاشرے کے لغوی معنی کیا ہے، ایمان کے کمزور ترین درجہ رہبانیت کسے کہتے ہیں، صائبین سے کیا مراد ہے، امت جہاد امت دعوت میں کیا فرق ہے، اور یہ والا کوسچن میرا بیٹا نوٹ کریں۔ اب اس کے بعد کوسچن نمبر 4 میرا بیٹا آپ تمام سوالات سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، سب کو اچھے سے تیار کریں، ٹھیک ہے۔ مواقعات مدینہ جیسے کہ کیا مراد ہے، غزوہ احزاب، یہ جتنے بھی غزوات ہیں یہ کب اور کہاں ہوئے ان کو لازمی دیکھیں، ہجرت مدینہ کے 2 اسباب اور 2 اثرات لازمی تحریر کیجئے، غزوہ خندق کو غزوہ احزاب کہنے کی وجہ لکھیں، میثاق مدینہ کی 2 شرائط لکھیں، غزوہ بدر کب اور کہاں لڑی گئی، صلح حدیبیہ پر نور اور فتح مکہ کے 2 اثرات لکھیں، غزوہ تبوک کی 2 مشکلات، صلح حدیبیہ کو فتح مبین کیوں کہا جاتا ہے، غزوہ حنین کے 2 نتائج بھی لکھیں، حرمین شریفین سے کیا مراد ہے، یوم الفرقان کسے کہتے ہیں، اس کو جنگ یمامہ کب اور کس کے خلاف لڑی گئی، خطبہ حجۃ الوداع کی اہمیت پر نوٹ لکھیں، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو ذو النورین کیوں کہا جاتا ہے، غزوہ حنین کب اور کہاں ہوا، اس کو لازمی تیار کیجئے، حضرت ابو ایوب انصاری کون تھے، مختصر تعارف، مسجد قباء کہاں واقع اور یہ کب تعمیر کی گئی، خیبر کے 2 یہود قبائل کے نام لکھیے، اسلام میں پہلی اذان کس نے دی اور کہاں دی، اس کو لازمی دیکھیے، مسلمہ کذاب کون تھا، اس نے کس کے خلاف جہاد کیا تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کب اور کس نے شہید کیا، یہ والی آیت کا ترجمہ میرا بیٹا لازمی طریقے، غزوہ احد کی کوئی اہم وجہ بیان کیجئے، خطبہ حجۃ الوداع کب اور کہاں ہوا، حضرت عمر فاروق اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سب کی خصوصیات میرا بیٹا لازمی آپ نے تیار کرنی ہے، سیرت پہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، کچھ نہ کچھ میرا بیٹا پوچھا جا سکتا ہے، ہجرت کے وقت مدینہ میں کون سے عرب قبائل آباد تھے، سراقہ بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا خوشخبری دی گئی، مسجد زرار سے کیا مراد ہے، ویری ویری امپورٹنٹ، روم اور ایران کے بادشاہوں کے القابات کیا تھے، یہ آیات کا ترجمہ لازمی کیجئے، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر لگائے گئے 2 الزامات لکھیے، مہاجرین اور انصار کا مفہوم بیان کیجئے، آخری غزوہ کون سا اور یہ کب پیش کیا گیا۔ اب ایٹ دا اینڈ میرا بیٹا تفصیلی سوالات آپ سکرین پہ تمام سوالات دیکھ سکتے ہیں، یہ آلریڈی میرا بیٹا جو ہے لیمیٹڈ سے سوالات ہیں، ان سب کو آپ نے تیار کرنا ہے، تاہم یہاں پہ جو تفصیلی سوالات ہیں ان کو آپ نے ترجیح بنیادوں پہ تیار کرنا ہے، کیونکہ ان کے آنے کے چانسز 90% ہیں، جو بولڈ کیا گیا انشاءاللہ اکثر بورڈ پیپرز میں جتنے بھی پنجاب کے ہیں میکسیمم جو ہے جو بولڈ کوسچن کے انہی میں سے ہی ریپیٹ ہونے کے چانسز اور امکانات ہیں، ان کو تیار کیے، جیسے کہ اسلامی تہذیب کے عوامل اور عناصر، ویری ویری امپورٹنٹ، جہاد کی اہمیت، ضرورت اور اس کی اقسام، ٹاپ پرائیورٹی پہ جہاد والا ٹاپک بیٹا تیار کریں، اور اسلامی تہذیب والا، اس کے بعد غزوات جتنے بھی ہیں، غزوہ خندق، احد اور غزوہ بدر کے اسباب، نتائج لازمی تیار کیجئے، اسلامی تہذیب و تمدن کا مفہوم اور خصوصیات تفصیلاً تحریر کیجئے،
اس کے بعد بولڈ کے صلح حدیبیہ کے شرائط اور نتائج بیان کیجئے، فتح مکہ کے اسباب اور نتائج بیان کیجئے، ان کو اپنے ترجیح بنیادوں پہ دیکھنا ہے، اسلامی معاشرے میں مسجد کے کردار، ضرورت و اہمیت اور آداب کو تفصیلاً بیان کیجئے، اس کے بعد امت مسلمہ کی امتیازی خصوصیات تحریر کیجئے، ہجرت مدینہ کے نتائج، اسباب اور اہمیت بیان کیجئے، ویری ویری امپورٹنٹ۔ اس کے بعد میرا بیٹا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان چاروں کی سیرت و کردار پر جامع نوٹ تحریر کیجئے، یہ میرا بیٹا لازمی تیار کیجئے، ان چاروں کی خصوصیات ویری ویری امپورٹنٹ ہیں، یہ اکثر بورڈ پیپر میں کوسچن لازمی آ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ حقوق آپ نے لازمی کرنے ہیں، والدین، استاد اور شاگرد، ہمسائیں اور زوجین کے حقوق و فرائض کو تفصیلاً بیان کیجئے، اسلامی ریاست اور اسلامی معاشرے کی خصوصیات کو تفصیلاً بیان کیجئے، تقوی کے فوائد، ثمرات، اس کی اہمیت قرآن و سنت کی روشنی میں بیان کیجئے، اور خطبہ حجۃ الوداع پر ایک جامع نوٹ تحریر کیجئے۔ اس کے علاوہ میرا بیٹا باقی بھی جو سوالات آپ کو سکرین پہ نظر آ رہے ہیں، آپ نے ان کو بھی تیار کرنا ہے، لیکن آپ نے ٹاپ پرائیورٹی پہ ان کوسچن کو رکھنا ہے جو میں نے مارک کروائے ہوئے ہیں، جن کو میں نے بولڈ کروا دیا، جو میں نے ابھی آپ کو ویڈیو میں بتائے ہیں۔ انشاءاللہ میکسیمم بورڈ پیپر میں تمام سوالات یہیں سے آئیں گے۔ سب سے پہلے آپ نے ٹاپ پرائیورٹی پہ کس کو رکھنا ہے میرا بیٹا؟ تفصیلی سوالات کے لیے تمام غزوات لازمی میرا بیٹا تیار کرنے ہیں۔ اس کے علاوہ سیرت پہ سوال، ٹھیک ہے، سیرت لازمی میرا بیٹا تیار کریں، کسی کی بھی سیرت پہ آپ کو نوٹ لکھنے کو، جامع نوٹ لکھنے کو آ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ حقوق و فرائض، حقوق و فرائض میرا بیٹا لازمی تیار کیجئے، اور اسلامی تہذیب والا ٹاپک جو ہے میرا بیٹا، اس کو لازمی دیکھیں۔ یہ جو 4 ٹاپکس آپ کو بتائے ہیں، ان کو مکمل آپ تیار کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ مجھے پوری امید ہے آپ کا تفصیلی سوالات سارے آپ کے اٹیمپٹ ہو جائیں گے اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو میرا بیٹا اپنی تیاری پہ فوکس کریں، بہت ساری دعائیں اور نیک خواہشات ہمیشہ کے لیے آپ سب کے ساتھ ہی ہیں اور رہیں گی۔ اپنے میرا بیٹا جو ہے اچھے سے تیاری کریں، اللہ پاک آپ سب کو کامیاب کرے۔ اس ویڈیو کو بیٹا لائک کریں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ اس چینل پہ نہیں ہوئے ہیں، اور اپنے اس چینل کو اپنا چینل سمجھ کر اپنے تمام دوستوں، کلاس فیلوز کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ طلبہ یہاں پہ آ سکیں اور یہاں سے مستفید ہو سکیں۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا ہوسٹ ایچ ایم آپ سے چاہتا ہے اجازت۔ اللہ حافظ والسلام۔